يا خير دا خوش ہے اللہ شکر ہے تکڑا ہی ٹھیک ٹھاک ہے اللہ ایمان مست ہے خیر ہوے قریب ہے کتھا رہ گیا دا پدا ہی تھائی ودا تھائی جو ودی بارن کیا بنا کرنا میں بھائی یار ڈھوپ لواں والا آیا ہے اچھا ماشاءاللہ ڈھوپ لواں والا ہاں بڑے بیٹھا میں ہاں یار سویل دا میں کو ملیا کہ نہیں ملوا تو صحیح ہے ہاں با بیٹھے ابا پین السلام علیکم بسم اللہ خیر دادا ٹھیک ہے تکڑا ہے خیر صلاحی بہو واو بھائی دا کریم بھائی کریم بھائی کالو ہاں با ٹھیک ہو دا اللہ دا شکر ہے خیر صلاحی طبیعت سیا ٹھیک ہے خیر ہے اللہ پتر کی خیر ہے تکڑا ہے ٹھیک ہے شکر ہے جی اللہ با پترے نو بھراویں دو ہر کے دو خیر صلاحی کی ہے اللہ ایمان بشکی خیر ہوگی اللہ بچے بشکی بستا رہے گم رہ گئی کریم با خان اوے یار گم کیتا ہی تھا ہی ودے ہیں اچھا کاروبار کرے رہا جی جی ہاں کاروبار ہی ہے اب میں کے لے نہیں تھا بیٹھا کالوا میں دو بلا صحیح نہیں میں تھی اب میں کو بھرا مل بھئے اچھا ہاں میں کے جو کیا کرنا بیٹا اے بیٹھا بلا جو کہتے ہیں ہاں بوڑھا بندہ ہے اڑو گھنندا چھا کنا اچھا چھٹھا رہا ماں ابا حال چنگا کی تے جڑا تو گھنندا ہی کو اٹھائی دھوپ تان لویں دے سلا خون مون کھول وینے ابا بوڑھا بندہ ہے اچھا اچھا ہاں چاچا میں کو سنجاتا ہے یہ جی ہاں میں سنجاتی بیٹھا حلال ہی خان بابا ہی خان بابا جی ہاں خان بابا ہے ٹھیک ہے تے لالا کریم اللہ دا شکر ہے خیر ہے کلوا با گھن حال کریم باش ابا وڈا تھی میں سندا جی دا حال دے ادے دے غلام ہے سائیں سویل دے حالے گالے جی دا کٹھے جائیں دے اللہ رحمت کرے تھئی جات ہیں جی نکم میں سائیں جات پے ہیں تھئی سائیں ہیں اللہ رحمت کرے اساں گئی میں اج دوست کو ملی ملوں چنگا کیتا ہے تیاری کیتے سے اڑا ہو کنے چنگا ہے جی اللہ رحمت کرے کچھ دے کچھ دے آئے ہیں خبر ہے میں کہ کتھا ہوندے ملوں جو صحیح حکم جاتے ہوندے جاتے ہوندے کتھا ہوندے اڑا ہو کے چنگا کیتی آئے ہیں سائیں آئیں اللہ رحمت کرے بڑے دور کنے آئے ہیں ٹر دے جی دا تور دے ہاسے اونلے اسا کہ اج تور تے دیکھوں حلالی ادی منزل با حلالی اللہ رحمت کرے تھئی جادو تے کان گائی دائی تے کرائیں سائیں دا ادے دا سلام تھے بیا خیر ہے شالا خیر تے بچیاں دی جی ابا دی حال کال ابا سن دے بڑا کھیر پی غلام ہے ہاں بلی کتے حالی گالی سویل تے بڑا پتر ہاں سائیں اپنی کاروبار نال بڑا اچا جی نے شالا جی ساری دیوار نکم میں کم کائی نہیں کالو پوتری بدے یو بھیڑ لڑ کارن دے شو دا اچھا رن فصلی رہائی پے دے اچھا شکر ہے شکر ہے شکر اللہ کو رنگ لاوے ہاں بلی بھائی تھائیں پیچھے نکے لایا لہوا اے دے او دے اور پھر کیتے سنگا ساتھ دو ہاں بلی رات یا سائیں نہیں لمے تے تھکھن تک لنگ گئے دوستاں ساڈے اچھا ہاں میلا شیلا رکھوائی پائیں اچھا جی ہاں اسا کے میلا دیکھ سو انشاءاللہ ہاں بھائی ٹورا رکھوے دے رہن داں دے دا اچھا او اسا کو پرانا شوق ہے دادا ہاں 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 پھر تے کو ہاں اگے دے دا ہوے ایتھے جاہ تے بیٹھے آسے جی ایویں بات تے تا گھا کیتی تیرا سلام تے بیا خیر دا شالا خیر لونی دی خیر ہمیشہ ہوے خیر اچھا ویلی کریں با خان کالو خان تو دے حال ادا میں سارا رے نکم میں تے کیا حال لے ماں ابا دیتی بیٹھے حال حال دی ہوے ابا ابا تیرا دو دی حال خیر غلامی تے کوئی حال حال ہو دے جتا کا ادا میں تے نال حال حال رلایا نہیں میں میں کو ملیا تے میں کو ہی بڑے اب ملیا جو ہے او تے بھرا کنے تے حال حال کیتی بیٹھا تو حال لوں تے کو پیو پوت جی ٹوریا ڈھیر نہ کر میں جنگ دیتی بیٹھا ہوں نا وے ہاں سیالا اے گدا اے اج بیٹھا میں چٹکا لوے دا اچھا میں کہ اج بلی پوری بینٹری چارج کرے دا پیا اچھا اے اونے پالے والا بڑی گل ہے ہاں ٹرن دے وچ مسئلہ او کھاتی نہیں حقی اے جنگ دتی بیٹھا ہاں اے جویں میں نہ پائے جی ہاں اے مارے رکھائی تھا ترپے مارے کھڑا کثرت کرے کھڑا اے نہیں کر سکدا واہ ਨਹੀਂ ਇਥਾਂ ਤਰਪੇ ਮਾਰੇ ਖੜਾ ਮੈਂ ਤੇ ਟੁਰਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਦੂਰ ਕਨੇ ਜਰਾ ਮੰਜ਼ਲਾ ਮਰਨਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਬੰਦਾ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇ ਹੈ ਜੇ ਅੱਜ ਦਿਖਾ ਹਸੈ ਲਈ ਤਾਂ ਉਹ ਤੇ ਹੁਣ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮੰਜ਼ਲਾ ਮਾਰੀ ਬੜਾ ਹੋਰ ਟੱਪੇ ਮੈਂ ਮਾਰ ਸਕਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜੋਨੀ ਦਾ ਤਰਪਾ ਦਿਖਾ ਦਿਖਾ ਲੈ ਇੰਦੇ ਹੀ ਕਰੀ ਮਾ ਨਾ ਟੱਪੇ ਮੈਂ ਕਿਹਨੇ ਅੱਬਾ ਹੀ ਮਰੇ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਅੱਬਾ ਜਵਾਨੀ ਚ ਇਹ ਮਰੇ ਨਾ ਪੁੱਠੇ ਹਾਂ ਉੱਠੀ ਹਾਂ ਉੱਠੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੁਰਾ ਦਿਖਣਾ ਮੈਂ ਬੜਾ ਕਿੱਥਾ ਵੇਨੇ ਪਏ ਹੋ ਤਾਂ ਤੋ ਮਰੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਤਰਪੇ ਹੈ
ابا اه تو انصاف کر ماں ہائے ہائے اے ترپا مہینے دے اوتو ترپا مارے نے جیڑا نکل ہائے ہائے اگا ترپا تو مارے مار سکدے میں نہیں مار اٹھاؤ گنے مار تو ہی ماہی مرے نا مہینے دے اوتو مار میں نے منزل مار پہلے ابا میں مرے نا ہاں ہاں میں مرے نا پیچھے اے مارے ابے بیٹھا وے سی ابا تو خیال کر رہی ہاں میں مرے نا ترپا تنها مهادرو گنسا کریم